बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज़ादी न्यूज़ के एक नए वीलॉग के साथ मैं हूं शाहिद रंत। नाजरीन, इस वक्त बलूचिस्तान में सितंबर का महीना वैसे चल रहा है, लेकिन सितंबर बलूचिस्तान में सियासी तौर पर सितमगर होगा या नहीं, इसका फ़ैसला आने वाले चंद दिनों में होना है। और सितंबर को मैं क्यों सितमगर कह रहा हूँ उसकी तफसील भी आपको अभी कुछ देर में बताते हैं। सितंबर के महीने में वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल ख़ान के ख़िलाफ़ अपोजिशन ने अचानक तहरीक अदम एतमाद जमा करवा दी। अचानक का लफ्ज़ भी इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ कि जब से ये हुकूमत बनी है, अपोजिशन और हुकूमत के अंदर मौजूद कुछ लोग पहले दिन से इस ख्वाहिश को दिल में दबाए बैठे थे और हर बार नशस्तन गुफ्तन और बर्खास्तन की हद तक मामलात जाते थे और बारहा ये कहा जाता था कि बस अब आई और अब आई, ये हुकूमत अब गई और तब गई वाली सूरत हाल में 3 साल गुजर गए। सितंबर के महीने में, सितंबर के वस्त में अपोजिशन को अचानक क्या ऐसा पैगाम मिला जिसके नतीजे में अपोजिशन ने अपनी मतलूबा जो तादाद थी अदम एतमाद जमा कराने के लिए 13 अरकान की, उसको पूरा किया और दस्तखत करके इस करारदाद को, इस अदम एतमाद की तहरीक को असम्बली में जमा करवा दिया। उसके बाद अपोजिशन का ये दावा कि उन्होंने मतलूबा अक्सरियत पूरी कर ली है, तो कहाँ से की है? क्योंकि अपोजिशन के पास इस वक्त 22 से 23 अरकान हैं और उन 22 से 23 अरकान में भी नवाब सनाउल्लाह ज़हरी, जो कि नून लीग के टिकट पर MP हैं, लेकिन इस वक्त वो अपोजिशन का हिस्सा नहीं है और शमूलियत उन्होंने पीपल्स पार्टी में कर ली है। तो आने वाले दिनों में वो किस तरफ होंगे इसका फ़ैसला उन्होंने ही करना है, लेकिन मुमकिन तौर पर यह नज़र आ रहा है चूँकि पीपल्स पार्टी PDM का भी हिस्सा नहीं है, तो इस वजह से इम्कानात यही हैं कि नवाब सनाउल्लाह ज़हरी अपोजिशन का हिस्सा नहीं होंगे। तो 23 अरकान के साथ जाम कमाल के ख़ान के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक कामयाब बनाने के लिए अपोजिशन को 10 मज़ीद अरकान की ज़रूरत है। ये 10 अरकान कौन हो सकते हैं? ट्रेजरी बेंचेस पर इस वक्त तकरीबन 40 के लगभग जो अरकान बैठे हैं, उनमें 25 के करीब अरकान का ताल्लुक़ बलूचिस्तान अवामी पार्टी हुक्मरान जमात से है और इत्तेहादियों में कुछ हद तक इतलात मिल रही हैं कि BNP अवामी के असद बलोच काफ़ी नाराज़ हैं और सैयद एहसान शाह, चूँकि वो अपनी जमात से भी नाराज़ थे, BNP अवामी से, उन्होंने अपनी अलग जमात बना ली थी, लेकिन वो वज़ीर आला से भी नाराज़ हैं और अख्तर मेंगल से आजकल उनकी कुर्बत ज़्यादा है क्योंकि उनकी अहलिया सेनेटर बनी BNP मेंगल से। तो मुमकिन तौर पर वो अपोजिशन के कैंप में असद बलोच नाराज़ हैं, लेकिन अभी तक बज़ाहिर उन्होंने ऐलान नहीं किया कि वो किस तरफ हैं, लेकिन इत्तलात ये हैं कि उनकी नाराज़गी अभी तक शदीद है। हुकूमती जो इत्तेहाद है उसमें वज़ीर आला के ख़िलाफ़ जो मूवमेंट आई है उसमें कौन ऐसे लोग हैं जो अपोजिशन के साथ हैं या अपोजिशन से राब्तों में? तो इसमें बड़ी तादाद इत्तेहादियों की नहीं, बलूचिस्तान अवामी पार्टी की है। इस बात पर बात करने से पहले बलूचिस्तान में 1970s में जब सूबे का दर्जा मिला, पहली हुकूमत बनी सरदार अताउल्लाह मेंगल की, उसके बाद से अब तक जाम कमाल चौथे वज़ीर आला हैं जिनके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद असम्बली में पेश की गई। पहले वज़ीर आला ताज जमाली थे, दूसरे वज़ीर आला सरदार अख्तर मेंगल थे और तीसरे वज़ीर आला नवाब सनाउल्लाह ज़हरी थे जिनके ख़िलाफ़ अदम एतमाद आई। ताज जमाली ने अदम एतमाद का सामना करने के बजाय इस्तीफ़ा देना बेहतर समझा। सरदार अख्तर मेंगल के ख़िलाफ़ जमा कराई गई तहरीक अदम एतमाद वापस ली गई, लेकिन उसके चंद दिनों बाद या चंद हफ्तों बाद उन्होंने इस्तीफ़ा दिया। तो गो कि ये लगता है कि एक अंडरस्टैंडिंग के तहत ये सूरत हाल पैदा हुई। नवाब सनाउल्लाह ज़हरी अपने इत्तेहादियों के साथ उन्हें यकीन दहानी करवाते रहे कि वो इस्तीफ़ा नहीं देंगे, लेकिन अचानक इस्तीफ़ा दिया और घर चले गए। तो अब जाम कमाल चौथे वज़ीर आला हैं जिनके ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक आई है। क्या ये तहरीक वापस ली जाएगी या जाम कमाल इस तहरीक का सामना करेंगे? अगर जाम कमाल इस तहरीक का सामना करते हैं, सामना करने की कोशिश करते हैं, उसकी एक बड़ी वजह हो सकती है। एक बार फिर वही बात करूंगा कि 1970 से लेकर 2021 तक बलूचिस्तान की तारीख़ के एक ही चीफ़ मिनिस्टर हैं जिन्होंने अपना 5 साला दौर इक़्तिदार मुकम्मल किया और वो वज़ीर आला मौजूदा जो हैं जाम कमाल, उनके वालिद वज़ीर आला जाम यूसुफ थे, जो 2002 से लेके तकरीबन 2007-8 तक जो असम्बली उस वक्त की चली, उन्होंने अपना टेन्योर कंप्लीट किया सिंगल हैंडेडली। अदरवाइज़ 1970 से लेके 2021 तक, अभी तक
کسی نے اپنا ٹینیور کمپلیٹ نہیں کیا. ڈاکٹر مالک کو جو گیون ٹینیور تھا 2.5 سال کا وہ انہوں نے پورا کیا لیکن 5 سال تک نہیں کر سکے. 3 جو تحریک عدم اعتماد آئیں، تاج جمالی، چونکہ وہ ان کی جماعت پیپلز پارٹی اتنی بڑی نہیں تھی لیکن اس زمانے میں مرکز میں پیپلز پارٹی کی حکومت تھی تو اس لیے وہ چیف منسٹر تھے. اس کے علاوہ سردار اختر مینگل اور نواب ثناء اللہ زہری، دونوں کے خلاف عدم اعتماد ان کی اپنی جماعت کی طرف سے آیا، اور اس وقت بھی جام کمال کو اپوزیشن یا اتحادیوں سے کم اپنی جماعت سے زیادہ چیلنج درپیش ہے. آج جب ہم اس عدم اعتماد کی تحریک پر بات کر رہے ہیں، ایک اہم اجلاس ایک اہم شخصیت کی موجودگی میں ہوا جس میں حکومتی اتحاد کے 18 کے قریب اراکین موجود تھے، اور انہوں نے اپنے تحفظات اس اہم شخصیت کے سامنے رکھے، اور اس اہم شخصیت کی موجودگی میں وزیر اعلیٰ بلوچستان بھی وہاں موجود تھے جام کمال. ان کے تحفظات سنے گئے. ان تحفظات کو دور کیسے کیا جائے گا اس کا لائے عمل ابھی تک طے نہیں ہے. اپوزیشن نگاہ رکھے ہوئے، کیونکہ اپوزیشن اس موو کو خود سے نہیں لے کر آئی. نہ یہ موو سردار اختر مینگل نے ڈیسائیڈ کیا، نہ مولانا فضل الرحمان نے، نہ محمود خان اچکزئی نے. ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ اس موو کے پیچھے گزشتہ عدم اعتماد کی تحریک کے محرک قدوس بزنجو، جنہوں نے نواب ثناء اللہ زہری کی حکومت گرائی تھی، اس بار بھی وہی محرک ہیں، اور انہوں نے ہی یقین دہانی کروائی ہے سردار اختر مینگل اور مولانا فضل الرحمان کو کہ وہ مطلوبہ جو تعداد ہے پوری کر کے دیں گے. اب وہ کس حد تک اپنی اس بات پر قائم رہتے ہیں اس کا فیصلہ آئندہ 1 ہفتے میں ہونا ہے، لیکن انتہائی دلچسپ صورتحال اس وقت ہے. دونوں طرف سے یہ دعوے کیے جا رہے ہیں کہ صورتحال ان کے قابو میں ہے، لیکن ایک چیز واضح ہے کہ اس عدم اعتماد کی تحریک کی کامیابی کی صورت میں اپوزیشن کا مورال ڈاؤن ہوگا. اگر یہ عدم اعتماد کی تحریک کامیاب ہوتی ہے تو کیا اپوزیشن خود گورنمنٹ بنانے کی پوزیشن میں ہوگی، یا آیا وہ حکومتی اتحاد میں سے ہی کسی کو گورنمنٹ بنانے کا موقع دے گی؟ یہ سارے سوالات ابھی حل طلب ہیں. بتایا یہ جا رہا ہے کہ بلوچستان عوامی پارٹی کے اندر بھی چیف منسٹر کے 1 سے زائد امیدوار ہیں، اپوزیشن بھی اس سلاٹ کو دیکھ رہی ہے. یہ عدم اعتماد کی تحریک اگر کامیاب ہوتی ہے تو بلوچستان میں پہلی عدم اعتماد کی تحریک ہوگی جو کہ پیش ہوئی، اور اس پہ باقاعدہ چیف منسٹر نے اسے ڈیفینڈ کیا اور پھر وہ کامیاب ہوئی. لیکن اگر یہ ناکام ہوتی ہے تو اس کی ناکامی کی صورت میں 2 چیزیں ہیں. سب سے پہلے ایک صورتحال بنتی جا رہی ہے کہ قدوس بزنجو وہ بغاوت کرنے کے ماہر ہیں، یا ان کے ساتھ جو کچھ لوگ ہیں وہ بغاوت کرنے کے ماہر ہیں اور وہ کسی بھی حکومت کو گرا سکتے ہیں. تو ایک تو وہ میتھ ٹوٹے گی، لیکن جو سب سے بڑا نقصان ہوگا وہ بلوچستان کی اس اپوزیشن کو ہوگا جو گزشتہ 3 سالوں سے اس حکومت سے لڑ رہی ہے، اس حکومت کا سامنا کر رہی ہے. وہ کیسے اتنی عجلت میں یہ فیصلہ کرتی ہے کسی کی یقین دہانی پر کہ وہ 10 لوگ پورے کر کے دیں گے. صورتحال ابھی بھی مبہم اور غیر واضح ہے. اس وقت جب ہم یہ ویلاگ ریکارڈ کر رہے ہیں تقریباً 24 گھنٹے گزر چکے ہیں عدم اعتماد کو پیش ہوئے. ایسا نہیں ہے کہ حکومت بھی بہت ریلیکس ہے. اگر حکومت بہت ریلیکس ہوتی تو آج جام کمال اپنے اتحادیوں کے ساتھ، اپنے اراکین کے ساتھ کہیں نشست کرتے، کوئی تصویر جاری ہوتی، کوئی پریس کانفرنس ہوتی. ان کے بھی رینک اینڈ فائلز میں ایشوز ہیں جس کی وجہ سے وہ آج میڈیا پر نہیں آئے. ابھی وہ پہلے اپنا ہاؤس ان آرڈر کر رہے ہیں، ہاؤس ان آرڈر کرنے کے بعد وہ اتحادیوں سے بات کریں گے، اور یہ سارا ایک ٹائم کنزیومنگ پروسیس ہے. اور عدم اعتماد کے جمع ہونے کے بعد 1 ہفتے کا ٹائم ہے اسمبلی کے پاس عدم اعتماد کی تحریک کے لیے اجلاس بلانے پر. اس دوران کتنا ڈیمیج کنٹرول کر سکتے ہیں جام کمال، یہ ان پر منحصر ہے، اور انہیں بارہا یہ پیغام دیا جا رہا ہے انہیں مشورہ دینے والوں کی طرف سے کہ وہ جتنا جلدی ڈیمیج کنٹرول کریں گے یہ ان کے حق میں بہتر ہے، بصورت دیگر ان کی مشکلات میں اضافہ ہو سکتا ہے. لیکن ایک چیز ذہن میں رکھیے گا کہ جو چیز جس پر صرف نظر کر رہے ہیں بہت سے لوگ، وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال صرف چیف منسٹر بلوچستان نہیں ہے، وہ بلوچستان عوامی پارٹی کے صدر بھی ہیں، اور جب تک ان کی انٹرا پارٹی الیکشن نہیں ہوتے اس وقت تک بحیثیت صدر ان کے پاس کچھ اختیارات ہیں، کچھ ثوابدیدی اختیارات ہیں. جو اراکین ان کے خلاف جاتے ہیں یا نو کانفیڈنس کے ووٹ میں، ان کے خلاف وہ کارروائی کر سکتے ہیں.
اور آج انہیں اندازہ ہو چکا ہے کہ کون ان کے ساتھ ہے اور کون ان کے خلاف ہے. تقریباً آدھے اراکین کا انہیں پتہ چل چکا ہے. اس سے پہلے صرف چند 2-3 نام لیے جا رہے تھے، لیکن اب ان کی تعداد بڑھ رہی ہے. آنے والے 24 سے 48 گھنٹے بہت اہم ہیں. جام کمال کس طریقے سے اپنے اراکین کو، اپنی جماعت کے اراکین کو پہلی ترجیح پہ مناتے ہیں، اتحادیوں کو دوسری ترجیح پہ. لیکن ایک بہت اہم بات ہے، اراکین اسمبلی جنہوں نے اس عدم اعتماد کی تحریک میں ووٹ دینا ہے، ان کی نگاہیں اس ٹیلی فون پر ہیں، اور گزشتہ 24 گھنٹے سے ان کے فون نہیں بجے. اگر اگلے 48 گھنٹے تک ان کے فون نہیں بجے تو صورتحال وزیر اعلیٰ کے خلاف بھی جا سکتی ہے. لیکن اگر ٹیلی فون بج گئے تو پھر صورتحال وزیر اعلیٰ کے حق میں بھی ہو سکتی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ ٹیلی فون کب تک بجتے ہیں اور اس کے بجنے کے نتائج کیا ہوتے ہیں. اس وقت تک مجھے شاہد رند کو اجازت دیجیے. اگلے ویلاگ تک اللہ حافظ.